बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग या हम लोग सब ये सोच रहे हैं कि तीसरी जंग अजीम शुरू होगी या होने वाली है, तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में जी रहे हैं। तीसरी जंग अजीम शुरू हो गई है ईरान और इजराइल की जंग से। बेसिकली तो इसका आगाज यूक्रेन की जंग से ही हो गया था, लेकिन अब ये अपनी पीक को पहुंचने वाली है और रियल में अब जंग शुरू होने वाली है, क्योंकि तीसरी जंग अजीम इजराइल ने शुरू करनी थी और उन्होंने अब पूरी दुनिया को लपेट में लेना था, जो उन्होंने शुरू कर दी है। सिनेरियो क्या हुआ है, इस जंग में अब कूदने वाला है अमेरिका, बर्तानिया और फ्रांस। इजराइल के साथ और मजे मुकाबिल होगा ईरान। अब ईरान अकेला तो लड़ नहीं सकता इन सबके साथ, तो जाहिर सी बात है फिर पार्टिसिपेट करना है रूस ने और चाइना भी आएगा। अब होने क्या जा रहा है जरा आप समझिए। ईरान ने ऐलान कर दिया है, अगर हमारा एक भी मिसाइल और एक भी ड्रोन अब इसराइल की तरफ जा रहा था, जिसने रोकने की कोशिश की उसके साथ हमारी जंग है। और उन्होंने क्लियरली फ्रांस को, बर्तानिया और अमेरिका को वार्न कर दिया कि आप पीछे हट जाए, तो आपके खिलाफ अब जंग छिड़ने वाली है। लेकिन ये तो वो है जो मिसाइल रोकेंगे। ईरान ने ऐलान कर दिया है उनके ऑफिशियल मीडिया पर, आपको पता है वो सारा स्टेट कंट्रोल मीडिया है, उन्होंने ऑफिशियली कह दिया है कि अमेरिका के मिलिट्री बेसिस यानी उनके अड्डों को अब हम उड़ाने के लिए जा रहे हैं। तो आप ये समझ ले कि अगर अमेरिका के अड्डों को उड़ाने जा रहे हैं तो बर्तानिया तो इस जंग में पहली पार्टिसिपेट कर रहा है, यानी बर्तानिया ने तो पूरी मदद की है, तो अब ये मदद कर रहे हैं। और उसके बाद अगली सूरत ये है कि फ्रांस तैयार है। अब आप क्या समझ रहे हैं कि तीसरी जंग अजीम नहीं होने वाली? तो बहुत बड़ी गलत फहमी में यहाँ पर हम जी रहे हैं कि अगर ये वो समझ रहा है कि जंग नहीं होने वाली। ये जो शख्स आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, हमको पता है शख्स कौन है? ये जनरल आप्टी अलाउद्दीनोव है। ये रशिया के अंदर रशियन आर्म फोर्सेस का डिप्टी चीफ है, टॉप लेवल का हाई रैंकिंग का जर्नल है रशिया का। उसने पुतिन को क्या पैगाम दिया? उसने कहा इजराइल और ईरान की लड़ाई से तीसरी जंग अजीम शुरू हो चुकी है। इमीडिएटली 10 लाख अपनी फौज तैयार रखे, नई भर्ती करे इमीडिएटली। हमारे पास टाइम बहुत कम है और फौरी तौर पर आप फौजियों पर तैयार रखें, क्योंकि तीसरी जंग अजीम छिड़ गई है। अब हम गौर करेंगे कि ईरान और इजराइल की लड़ाई है और तीसरी जंग अजीम छिड़ गई है, और रशिया का एक डिप्टी चीफ, यानी आप अंदाजा करें रशियन जर्नल ये कह रहे, ये वो शख्स है जो यूक्रेन की जंग लड़ रहा है। ये बात ज़हन में रखिएगा कि लीड कर रहा था बहुत बड़े ग्रुप को जो यूक्रेन के में लड़ाई करे। और सोचे जिस बंदे ने यूक्रेन की जंग को करीब से देखा है, लड़ रहा है, स्टिल उसको पता है, उसके सामने सारे साइंस आ गए हैं कि जंग होने वाले। तो उसने बड़ा क्लियरली ऐलान कर दिया है कि अब वॉर नहीं शुरू हो रही, अब तीसरी जंग अजीम शुरू हो चुकी है। तो उसने ब्रिटेन को कहा कि टाइम थोड़ा है हमारे पास, अब ऐलान करें इमीडिएटली कि 10 लाख लोग आपने भर्ती करना, पहले 5 लाख लोग करें फिर 10 लाख करें, हमारे पास टाइम बहुत कम है। अब आप अंदाजा करें जंग तो छिड़ी है ईरान की और इजराइल की, और हमले हो रहे हैं, मिसाइल एक दूसरे के मारे जा रहे हैं, तो फिर रशिया क्यों कह रहा है कि जंग छिड़ गई है और हमने 10 लाख फौजी करने? क्योंकि इस जंग में रशिया कूदने वाला है। अब आप जरा समझे क्यों। देखिए अमेरिका ने क्या किया है, ये जितनी मक्कारी अमेरिका ने की है, इजराइल शायद आप समझ ले दूसरे नंबर पर आप इसको रख ले, क्योंकि इस दफा डोनाल्ड ट्रंप ने जो धोखा दिया है पूरे वर्ल्ड को, आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते। कि जब जंग से पहले ईरानियों से पूछा गया कि आपके नजदीक बेहतर कौन है, उन्होंने कहा अगरचे डोनाल्ड ट्रंप ने कासिम सुलेमानी को मारा है, लेकिन वो फिर भी बेहतर है क्योंकि मैं जंग नहीं चाहता। और याद कीजिए कैसे डोनाल्ड ट्रंप नेतन्याहू के खिलाफ ट्वीट्स कर रहा था कि हमें ईरान जंग में कूदने वाला है। वो सब ड्रामा था। इसका मतलब है कि करोड़ों लोगों को बेवकूफ बनाए के, इंडियंस को, पाकिस्तानियों को, अरब वर्ल्ड को, मुसलमानों को, और जिन लोगों ने लाइनों में लग के इसको वोट लिया, सबको धोखा दिया। ये सब कुछ मिला हुआ था इजराइल के साथ। आप जरा ये बात समझिए कि डोनाल्ड ट्रंप ने हेल फायर मिसाइल भेजे 300, और किसने ऐलान किया है? इजराइल ने ऐलान किया है कि अमेरिका ने हमें 300 हेल फायर मिसाइल भेजे हैं ईरान पर मारने के लिए। अब हेल फायर मिसाइल ईरान पर भेजने के लिए उन्होंने कहा कि कब भेजे? हमें ईरान पर हमले से पहले भेज दिए थे कि आपने ईरान को जाकर तबाह करना है। यानी डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को बेवकूफ बनाने के लिए मुज़ाकरात किए, और मुज़ाकरात की आड़ के अंदर तैयारी की
غدار خریدے اور حملہ کیا. اب اس جنگ میں رشیا کا کیا کردار ہے یہ بات آپ سب سے پہلے سمجھیے. جنگ میں سب سے اہم کردار اب ہونے والا ہے رشیا کا. آپ ایک چیز غور کریں تو رشیا کی فوجیں کیوں تیاری کری ہیں؟ یوکرین کے لیے. یوکرین کے لیے تو انف ہے، وہ لڑ لیں گے. اصل میں اب ایران کو تباہ کرنے کا مکمل پلان ہو چکا ہوا ہے. پورا ریجیم چینج آپریشن کرنا ہے. آیت اللہ کو مارنا ہے انہوں نے جو پلان نہیں کر کے بیٹھے. انہوں نے ایران کا ایٹمی پروگرام مکمل زیرو کرنا ہے. ایران کے تمام لیڈرز انہوں نے آلریڈی مار دیے. انہوں نے ایران کے اندر بغاوت کرنی ہے. انہوں نے ایران کی پورٹ تباہ کرنی ہے، ایران کی فیکٹریز تباہ کرنی ہے، ایران کی ایئر فورس تباہ کرنی ہے. کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یہ اگر ہم نے کر لیا تو باقی مسلم کنٹریز میں تو ہم ایسے ہی کھا جائیں گے، پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ایران کے حوالے سے سارے کا سارا معاملہ جو آپ کے سامنے آ رہا ہے وہ یہ کام کرنے کے لیے جا رہی ہے. تو ایران کا اسٹیریا تو کلیئر ہے، لیکن ایران کو تباہ کرنے کے بعد ان سب نے روس کو تباہ کرنا ہے اور روس کے ساتھ چائنا کو تباہ کرنا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے بعد یہ سارے جائیں گے؟ نہیں. یہ پورے کی پوری نیٹو کی تیاری روس کے لیے ہے، ایران کے لیے ہے اور چائنا کے لیے. یہ بھرپور انداز میں اس بات کا اچھی طرح روس کو پتا ہے. اور دیکھیے ان کو پتا ہے کہ ایران گیا تو اگلا نمبر ہمارے، کیونکہ مڈل ایسٹ گیا ہاتھ سے. یہ لڑائی اصل میں اسی دن شروع ہو چکی ہوئی تھی جب یوکرین کی جنگ شروع ہوئی تھی. وہاں سے لڑائی شروع ہو گئی، پھر کرتے کرتے اب سوچا ابھی تک وہ ختم نہیں ہو رہی، اور اس کے بعد پھر غزہ کی جنگ شروع ہوئی. وہاں سے وہ شروع ہوتے ہوتے پھر لبنان، پھر اس کے بعد ایران. اب ایران کی لیڈرشپ مار دی، حسن نصر اللہ کو مار دیا، سب کو مار دیا. آیت اللہ کو ٹارگٹ کرنے جا رہے ہیں ایران کے حوالے سے مانا، کیونکہ قطار اندر بیٹھے ہوئے نا تو کسی بھی وقت آپ ٹارگٹ کر دیں گے. اب جو سینیریو ہونے والا ہے اس میں رشیا کودے گا. رشیا کو پتا ہے کہ اب یہ جنگ بڑی خطرناک ہونے والی ہے، مجھے ایران کو بچانا ہے. اگر ایران کو نہ بچایا تو ایک تو ایران سے ڈرونز آ رہے ہیں، رشیا خود کمزور ہوگا. اور اس کو ایک بات پتا ہے، یہی تو وجہ ہے نا کہ پوٹن نے نیتنیاہو کو کال کر کے بہت بے عزت کیا ہے. رکائے تم نے ریڈ لائن کراس کیا. آپ کو کم یاد ہوگا کہ چائنا نے آخری دفعہ کسی ملک کو کب کہا تھا کہ آپ نے ریڈ لائن کراس کر دی ہے؟ کم آپ کو یاد ہے؟ آپ حالیہ نگاہ دوڑائیں تو آپ کو کبھی بھی نہیں لگے گا. نہ انڈیا پاکستان کی جنگ کی دفعہ، کل چائنا نے کہا ہے کہ ریڈ لائن کراس کر گیا اسرائیل، اور یہ کراس نہیں کر رہی تھی. اب اس صورتحال میں چائنا ڈیفینیٹلی واقعی جنگ میں کودے گا. فرانس سے لیڈ نہیں کرے گا، لیکن وہ ایران کو تباہ ہونے سے بچانے کی کوشش کرے رہی. جو ایران کا سسٹم ایکٹیویٹ ہوا نا ویسے تھوڑی ہو گیا ہے. پہلے تو کہ میزائل لگ ہی نہیں رہے تھے، اب تو ایزیلی انہوں نے F-35 بھی 2 گرا دیے. انہوں نے اعلان کیا کہ ہم نے ایک پائلٹ بھی پکڑا ہے. لہٰذا یہ ساری صورتحال آپ سب کے سامنے ہے. لیکن اب رشیا کی فوجیں جو تیار ہو رہی ہے، مجھے جرنیل کہہ رہے، وہ اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ اب فوجوں نے ایران کے ساتھ مل کر لڑائی کرنی ہے، ان کا دفاع کرنا ہے. اب ساری صورتحال واضح ہو گئی ہے کہ روس اس جنگ میں کودے گا. جب یہ امریکہ کی ملٹری بیسز کو ٹارگٹ کریں گے، برطانیہ کو کریں گے، فرانس کو کریں گے، تو پوری نیٹو ایران پر چڑھ دوڑے گی. یعنی آپ سوچے جب وہ چڑھ دوڑیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ روس چم کر کے بیٹھا رہے گا، روس بھی جنگ میں کودے گا. تو پھر ہم کہاں پر جا رہے ہیں؟ ہم تیسری جنگ عظیم کی طرف نہیں جا رہے. آپ اٹھا کر دیکھیں پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم کیسے شروع ہوئی تھی. اسی طرح ہوا تھا، پہلے 1-2 لڑائیاں تھیں آپس کی تھی، کرتے کرتے کہاں سے کہاں معاملہ چلا گیا، اور اس کے بعد دیکھ لیں پھر آخری کیا ہوا. تو یہ جو ساری کی ساری صورتحال ہے وہ اسی طرف جا رہی ہے. ہم بالکل تیسری جنگ عظیم میں داخل ہو چکے ہیں. وار شروع ہو چکی ہے، تیسری جنگ عظیم چھڑ گئی ہے. ہمیں اگر سمجھ نہیں آ رہی تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن تیسری جنگ عظیم اس وقت بھرپور انداز سے چھڑ چکی ہے. اور اصل میں یہی وہ سینیریو ہے جو ہمیں ابھی تک سمجھنا ہے کہ آنے والے وقت میں حالات کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ ہمیں بہت بڑی جنگ اور بہت ہی بڑی جنگ کی طرف جا رہے ہیں. یہ وہ جنگ ہوگی جس کے بعد شاید کچھ بھی نہ بچے اور جس کے بعد ساری کی ساری تباہی ہو. لیکن اسرائیل اب یہاں پر نہیں رکنے والا. دیکھیے ایران کو مار کے اس نے سیدھا پورا فلسطین کو آ جانا ہے، لاکھوں لوگ مار دے گا، شام کو نہیں چھوڑے گا، عراق کو نہیں چھوڑے گا. اور یہ سب کی ماری آنی ہے، کسی غلط فہمی میں نہ رہیے گا. وہ بس فالٹ صرف یہ ہے کہ وہ ایک دفعہ ایران سے فارغ ہو یا باقی سب کی طرف آ جائیے. ان کو پتا اگر کوئی لڑ سکتا ہے تو وہ ایران ہے. ایران کے جس طرح انہوں نے جرنیل مارے، ایئر چیف، آرمی چیف اور یہ سارے لوگ مارے، کیا انڈیکیٹ کرتا ہے؟ وہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ پوری سیٹنگ ہوئی تھی، اندر سے غدار شامل تھے اور انہوں نے یہ کام کیا. بہرحال یہ جنگ بڑی خطرناک حد تک ایک تباہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی ہے.
اور غالباً یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے معاملہ کہ ہم ایک بہت بھیانک وقت میں داخل ہو گئے ہیں، اور اس صورتحال میں اب رشیا بھی جنگ میں کودے گا، چائنا کو کودنا پڑے گا، نہیں تو اگلا نمبر ان کا ہے۔ رشیا زیادہ پریشان ہے، اس کی وجہ یہی کہ ایران ان کو ڈرونز دے رہا ہے، ایران ان کو میزائلز دے رہا ہے، چیزیں دے رہا ہے۔ سو یہ اصل صورتحال ہے، ورنہ رشین جرنیلوں کو کہ پوٹن کو کیا کہنے کی ضرورت ہے، اور ان کو بیوبو جرنیل تو نہیں ہے، وہی جنگ میں آئے ہیں، جنگوں میں پلے بڑے ہیں، آگے گئے ہیں۔ ڈپٹی چیف جو ہوتا ہے وہ بڑے عہدے کا ہوتا ہے۔ صورتحال میں صورت آپ کو اندازہ ہو گیا کہ ہم کس طرف جا رہی ہے۔